वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी हम बात करेंगे पाकिस्तान के एक ऐसे इदारे पर, एक ऐसे महकमे पे जो नौजवानों को हुनरमंद बनाता है। बहुत पहले आपने देखा होगा कि कुछ टाइम पहले एक टेफ्टा के नाम से हुनरमंद नौजवान प्रोग्राम लॉन्च हुआ और उससे तमाम ऐसे लोग जिनके पास आला तालीम नहीं है या कोई हुनर सीखना चाहते हैं, टेफ्टा ने उनको पूरी सपोर्ट फराहम की और फ़नी तालीम जो है वो मुहैया करने का एक बेहतरीन इदारा पाकिस्तान में मौजूद है जिसे टेफ्टा कहते हैं। लेकिन टेफ्टा में जहाँ 2 लाख से ज़ायद स्टूडेंट्स जो है वो सालाना यहाँ पर तालीम हासिल करते हैं, तालीम हासिल करके निकलते हैं, जहाँ पे 200 से ज़ायद जो है वो हुनर सिखाए जाते हैं, वहीं पर यहाँ के जो असातिज़ा हैं वो सरापा एहतजाज नज़र आते हैं। ये क्या वजूहात हैं कि इतना बड़ा पाकिस्तान का इदारा जिसको फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो इस वक्त और अलाउंस के हवाले से जो है वो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ऐसा क्यों है कि यहाँ काम करने वाले असातिज़ा जो है वो पिछले कई दिनों से माल रोड लाहौर पर धरना दिए बैठे हैं, लेकिन अभी तक उनकी सुनवाई नहीं हुई है। मौक़िफ़ उनका ये है कि हमें जो अलाउंस दिया जाता है, जो इनका 2021 और ये 22 का जो एक स्पेशल अलाउंस पैकेज था, वो तमाम दूसरे सरकारी मुलाजमीन को दिया जा रहा है, लेकिन इन टेफ्टा में काम करने वाले असातिज़ा जो है उनको नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से ये सरापा एहतजाज माल रोड लाहौर पर एहतजाज करते पिछले कई दिनों से नज़र आ रहे हैं। इस पर एक बाकायदा रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर सलमान शाह ने। आइए रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पर तफसीलन बात करते हैं। टेफ्टा फनी तालीम फराहम करने वाला पंजाब का सबसे बड़ा इदारा है। टेफ्टा से हर साल 2.5 लाख से ज़ायद बच्चे फनी तालीम हासिल करते हैं। टेफ्टा पंजाब में 250 से ज़ायद कोर्सेज करवाए जा रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब इन बच्चों को फनी तालीम फराहम करने वाले असातिज़ा इकराम माल रोड पर धरना दिए बैठे हैं। 6500 से ज़ायद असातिज़ा इकराम और टेफ्टा का अमला एहतजाज कर रहा है। धरने पर बैठे टेफ्टा मुलाजमीन का कहना है कि स्पेशल अलाउंस 2021 और 2022 जो कि 15 और 25% बनता है, तमाम दूसरे पंजाब गवर्नमेंट के मुलाजमीन को दे दिया गया है, लेकिन हमें अभी तक नहीं दिया गया। हम अपना हक मिलने तक माल रोड पर धरना देकर बैठे रहेंगे। टेफ्टा पंजाब के मुख्तलिफ इदारों में 1 माह से ज़ायद असातिज़ा इकराम गैर हाजिर है, जिसकी वजह से बच्चों की तालीम का हर्ज हो रहा है, लेकिन टेफ्टा के आला अफसरान भी मुताबा मानने के लिए तैयार नहीं है। लाखों बच्चों को फनी तालीम फराहम करने वाली असातिज़ा इकराम सड़कों पर धक्के खाने पर मजबूर हैं। सर्दी में सड़कों पर रातें गुजार रहे हैं, लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हो रही। 1 माह से ज़ायद का अरसा गुजर गया कि असातिज़ा जो हैं वो क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे हैं। असातिज़ा जो उनके स्टूडेंट्स हैं वो उनसे फ़न सीखने और अपनी जो फ़नी तालीम है उससे महरूम है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि टेफ्टा के आला अफसरान को जो है वो इस चीज़ का अंदाज़ा होते हुए भी वो इनके मुतालबात नहीं मान रहे हैं। इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं, क्या मामलात हैं और क्यों जो है वो इनके अलाउंस पर जो इनसे पहले डील की गई कि जब तमाम सरकारी मुलाजमीन को ये अलाउंस मिलेगा जो टीचर्स को मिलता है, तो इन टीचर्स को भी जो है वो मिलेगा, क्योंकि ये भी तो जो है वो फ़न सिखा रहे हैं, ये भी उतने ही काबिल एहतराम है जितने के तमाम और असातिज़ा जो स्कूलों, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में जो है वो तालीम दे रहे हैं। तो फिर इनको निगलेक्ट क्यों किया जा रहा है? टेफ्टा से एक बहुत बड़ा सवाल आज के हमारे प्रोग्राम के थ्रू जो हमने किया, इस पर बात करेंगे। अभी हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद है हमारे रिपोर्टर जिन्होंने ये रिपोर्ट तैयार की और इस पिछले कई दिनों से जो ये धरना दिए ये असातिज़ा यहाँ पर बैठे हैं। सवालिया निशान है अलमिया है पाकिस्तान का कि पढ़ाने लिखाने वाले वो लोग जिन्हें कभी इज़्ज़त और एहतराम और तकरीम से पुकारा जाता था, आज वो लोग सड़कों पर बैठे हैं। ख़वातीन हमारी जो है वो सड़कों पर बैठकर एहतजाज करती नज़र आती हैं, और वो असातिज़ा जिनके बारे में ये बताया जाता है कि किसी ने अगर तुम्हें एक लफ्ज़ भी पढ़ा दिया तो वो भी तुम्हारा उस्ताद है। तो फिर जिसने हुनर सिखाया हो, जो हुनरमंद बना दे और माशरे में जीने का सलीका और तरीका सिखा दे, क्या उन असातिज़ा को इस तरह सड़कों पर रुलते देखकर दिल खून के आंसू नहीं रोता? बहरहाल आज जो सूरत हाल चल रही है, इस पर क्यों कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, क्यों मामला तय नहीं पा रहे, टेफ्टा अफसरान जो है वो क्यों उस पर खामोश हैं, इस पर बात करेंगे हमारे रिपोर्टर सलमान शाह जो हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। जी सलमान, बताइएगा, ये चीज़ें देखकर कोई खुशी तो महसूस होती नहीं, बल्कि एक अलमिया जो है वो ज़ाहिर होता है पाकिस्तान का, लेकिन इस पर अभी तक कोई नोटिस क्यों नहीं लिया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबीहा, ये एक सिलसिला शुरू हो चुका है जिसमें जितने भी जो गवर्नमेंट के मुलाजमीन हैं, अगर उन्हें अपने मुतालबात मनवाने होते हैं तो उन्हें सड़कों पर आना पड़ता है। जी, सिर्फ टेफ्टा की बात मैं नहीं करूँगा यहाँ पे, इसके अलावा भी आप दूसरे डिपार्टमेंट्स देख लें। अभी पिछले माह की बात है तो कुछ जो गवर्नमेंट के स्पेशल एजुकेशन के असातिज़ा कराम थे वो भी बैठे हुए थे यहाँ पे। जी, और वो भी अपना हक मांगने के लिए सड़कों पर
راتیں بسر کرنے پر مجبور تھے. اسی طرح اب آپ یہ دیکھیں کہ ٹیفٹا ایک ٹیکنیکل ایجوکیشن فراہم کرنے والا پنجاب کا سب سے بڑا ادارہ ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور تقریباً ہر سال 2 سے 2.5 لاکھ جو طالب علم ہے یہاں سے اپنی تعلیم فنی تعلیم مکمل کر کے یہاں سے نکلتے ہیں. جی نبیہ کسی بھی آپ سائٹ پہ اگر ہم بات کریں سول انجینئرنگ کی کوئی عمارت اگر بن رہی ہوتی ہے تو وہاں پہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ یلو کیپ پہن کے کچھ وہاں پہ فرد کھڑے ہوتے ہیں, وہ سب انجینئر ہوتے ہیں. یہ وہ انجینئرز ہوتے ہیں جو 3 سال کا ڈپلومہ لیتے ہیں اور یہ پریکٹیکلی چیزوں کو سیکھ کر ہی آگے جاتے ہیں. جو ہمارے دوسرے انجینئرز حضرات ہیں انہوں تو کتابیں پڑھی ہوتی ہیں, انہوں نے ڈگری لی ہوتی ہے, لیکن یہ اس کو پریکٹیکلی بھی کرتے ہیں سب انجینئرز جو ہوتے ہیں. بالکل صحیح. تو ان کا بڑا ایک کردار ہوتا ہے. کسی بھی فیلڈ میں مکینیکل لے لیں آپ, الیکٹریکل لے لیں, فنی تعلیم بہت ضروری ہے ہر انسان کے لیے. ایسا ہی ہے. کیونکہ دیکھیں اگر آپ تدریسی جو تعلیم ہوتی ہے اگر ہم اس کو حاصل کرتے ہیں تو اس سے ہمیں کوئی ہنر نہیں آتا, لیکن جو فنی تعلیم ہوتی ہے اس کو آپ جب حاصل کر لیتے ہیں تو آپ مکینیکل, الیکٹریکل, آپ سول اور بہت ساری جو فیلڈز ہیں اس میں آپ جا سکتے ہیں. بالکل ہینڈی کرافٹ ہے اور بہت ساری چیزیں, کوکنگ بھی اس میں آپ لگا لیں. فنی تعلیم جو فن ہے اسے آپ یہ اس میں طلباء و طالبات دونوں شامل ہیں. بہت معاون ہے اس وقت میں لوگوں کے لیے. تو پھر یہ اساتذہ اس طرح جو ہے وہ احتجاج کرتے, یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ٹیفٹا پہ. ان کو تو مجھے یہ پتہ ہے کہ ہمیشہ سے جو ہے وہ ان کے الاؤنسز ملتے رہے ہیں, ہمیشہ سے ان کو جو ہے وہ اچھا خاصا نوازا گیا ہے اس ادارے کو, اور اس ادارے میں تو کبھی جو ہے وہ پیسوں کی کمی دیکھنے میں نہیں آئی. آئے دن جو ہے وہ ایکسپو میں ان کی نمائشیں لگتی ہیں, آئے دن ایکسپو میں ان کی جو ہے دنیا سے انہیں فنڈ بالکل بالکل آتے ہیں. تو پھر یہ اساتذہ کیوں بیٹھے ہیں یہاں پر؟ اچھا, اس کی 2 وجوہات نے بھیا. جو اساتذہ کرام ہیں یہاں پہ جب میری ان سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے 2 الاؤنس ہیں اسپیشل, ایک 2021 کا ایک 2022 کا. ٹھیک ہے. ایک 15% ہے اور ایک 25% ہے. اچھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام سرکاری جو ادارے ہیں پنجاب گورنمنٹ کے, ان کو جب وہ دے دیا گیا ہے تو ہمیں ان سے کیوں محروم رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ آئے روز آپ مہنگائی دیکھیں, لیکن بھیا آپ خود اس چیز کو اگر بالکل مانیٹر کریں ایسا ہی ہے, اور اس پہ تھوڑی سی آپ تحقیق کریں تو آپ کو اس چیز کا اندازہ ہوگا کہ مہنگائی 300 400 گنا بڑھ چکی ہے, جبکہ جو سیلریز ہیں ان میں اضافہ صرف 10 سے 15% کیا جا رہا ہے. ایسا ہی ہے. پھر کہا جاتا ہے کہ کرپشن نہیں کرنی. اچھا, ایک محدود ذرائع کے اندر, ایک محدود آمدن کے اندر ایک انسان ایک جاب سے تو کام نہیں کر سکتا, اس کو پھر لوگوں کو 2-2 کرنا پڑیں گی. اب یہاں پہ جو ملازمین آ کے بیٹھے ہوئے ہیں ٹیفٹا کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہر سال تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ بچے پروڈیوس کرتے ہیں جو فنی تعلیم سے آراستہ ہوتے ہیں اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں, کریٹ کر رہے ہیں. بالکل ایسے. اور آپ جو ان چیزوں کو پروڈیوس کر رہے ہیں, جو اساتذہ کرام ان کو پڑھا رہے ہیں, ان کی اگر آپ تنخواہ دیکھیں نبیہ تو کسی کی 20,000 ہے, کسی کی 22,000 ہے, کسی کی 25,000 ہے. تو نبیہ 20 سے 25,000 تنخواہ کے اندر گزارا کیسے ممکن ہوگا؟ ایسا ہی. اور اگر آپ نے ان کا اسپیشل الاؤنس لگا دیا ہے, دوسرے جو سرکاری ادارے ہیں ان کو آپ نے ادا کر دیا ہے, تو ان کو ادا کرنے میں آپ کو کیا مسئلہ پیش آ رہا ہے؟ صحیح. یہ بڑے اہم سوال ہے نبیہ جو ٹیفٹا اور پنجاب گورنمنٹ سے ہم کر رہے ہیں. بالکل. کہ دوسرے جو ملازمین ہیں اگر آپ نے ان کو تمام الاؤنس ادا کر دیے ہیں, ان کی تنخواہ میں ضم ہو چکے ہیں, ان کو ہر ماہ کی تنخواہ میں مل رہے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ ایک ہفتے سے جو ٹیفٹا ملازمین ہیں, جو مرد حضرات ہیں, جو خواتین اپنے بچوں کو لے کے یہاں پہ راتوں میں سردی میں خواتین کے ساتھ اس طرح سڑک پر بیٹھنا, بالکل اساتذہ ہیں, کیوں اتنا بے حسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ نبیہ ان کے بالکل سامنے پنجاب اسمبلی ہے. یہ وہ پنجاب اسمبلی ہے جب یہ ان کے ممبران, جب انہوں نے یہاں پہ منتخب ہونا ہوتا ہے, ہمارے جو عوام ہے ان کا انتخاب کرتی ہے, ان کو ووٹ ڈالتی ہے, تو یہ گھر گھر جا کے ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں, آپ ہمیں ووٹ دیں گے تو ہم ملک کو سنواریں گے, آپ کے علاقے کو سنواریں گے, آپ کو سہولیات فراہم کریں گے. تو کیا ایسا ہوا, ایسی کیا ایشو ہے یا ایسی اندر کی کیا بات ہے کہ وہ ایک بھی پنجاب اسمبلی کا ممبر ان کے پاس ان کے مطالبات سننے کے لیے یا ان کی بات سننے کے لیے نہیں آیا؟ بس وہ وعدہ ہی کیا جو پیدل سفر 2 منٹ کا ہے ان تک آنے کا پنجاب اسمبلی سے, لیکن ابھی تک کوئی بھی حکومتی ترجمان
ان کے پاس نہیں پہنچا. تو نبیہ یہاں پہ ایک چیز. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں, جو حکومتی ترجمان ہیں وہ بات ان سے ڈائریکٹ تو اس طرح کریں گے نہیں, وہ تو ان کے اعلیٰ افسران سے بات کریں گے, جبکہ ان کی طرف سے موقف یہ اختیار کیا جا رہا ہے کہ جو ہمارے ٹیفٹا کے اعلیٰ افسران ہیں وہ بھی ہماری بات سننے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہیں. تو جب آپ کے بڑے ہی آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہ ہوں تو اس وقت آپ اس ادارے کو کیسے چلائیں گے؟ نبیہ تقریباً 6500 کے قریبی ملازمین ہیں اور تقریباً 1 ماہ سے زائد کا عرصہ ہونے والا ہے جو بچے فنی تعلیم حاصل کر رہے تھے, کیونکہ اساتذہ کرام تو سڑکوں پہ ہیں. نہیں تو یہ 6500 جو یہ اساتذہ ہیں یہ سب کے سب جو کلاسز جو ہے وہ چھوڑ کے 1 مہینے سے بیٹھے ہوئے ہیں تقریباً. اور یہ تو پھر یہ ادارہ کیسے چل رہا ہے؟ تو اور جو بچے ہیں ان کی تعلیم کا حرج ہو رہا ہے, لیکن جو ٹیفٹا کے اعلیٰ افسران ہیں ان کے کان پر جون تک نہیں رینگ رہی. ان کو کیا, ان کو تو تنخواہ وقت پر مل جاتی ہے, ان کو تو وقت پر تنخواہ آ جاتی ہے. بات یہی ہے کہ جب ہم بے حس ہو جائیں تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ سوال کس سے کریں؟ جن بچوں کی تعلیم کا حرج ہو رہا ہے اور جو یہاں پہ امپلائیز بیٹھے ہوئے ہیں وہ کس طرح اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہے نبیہ. بالکل تو وہ جانتے ہیں, یہ اللہ کی ذات جانتی ہے. اور آپ اب تقریباً ہمارا پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اچھا آپ کی ان کے ہیڈ سے جو ہے وہ بات ہوئی, ہمارے ساتھ شاہد رضوان صاحب کو جو ہے وہ کال میں لاتے ہیں, وہ جو ہمیں جوائن کرتے ہیں تو ان سے بات کرتے ہیں, جنرل سیکرٹری آل پنجاب ٹیفٹا پرائس الاؤنس کے, اور وہ میرا خیال ہے اس میں ہمیں بہتر طور پر جب وہ گائیڈنس بھی دے سکتے ہیں. بالکل وہاں پہ ہیڈ کر رہے ہیں جتنے بھی ملازمین بتا سکیں گے کہ کیوں پرائس جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ چل رہے ہیں اور چیزیں جو ہیں وہ مس مینج ہو رہی ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جو ہمارے لیے, ہمارے اساتذہ جو ہیں وہ اساتذہ جو فن سکھا رہے ہیں, جو لوگوں کو بچوں کو اس قابل بنا رہے ہیں کہ پورے ادارے کے ساتھ جو ہے وہ عرصے سے چل رہے ہیں, اور اگر آپ نے ان سے جو ہے وہ 21 اور 22 کا کوئی الاؤنس طے کیا ہے جو کہ اور اساتذہ کو دیا جا رہا ہے سرکاری طور پر, تو پھر ان کو بھی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ یہ الاؤنس دینا چاہیے. اچھا ہمیں جوائن کر لیا شاہد رضوان صاحب نے, جنرل سیکرٹری آل پنجاب ٹیفٹا پرائس الائنس, ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. جی رضوان صاحب بہت شکریہ آپ نے آن کال جوائن کیا. ذرا پہلے تو صورتحال سے آگاہ کیجیے گا کہ یہ جو اتنا عرصہ ہو گیا, ٹائم ہو گیا آپ لوگوں کو یہاں پر بیٹھے احتجاج کرتے تمام اساتذہ کو, کیوں سنوائی نہیں ہو رہی؟ اعلیٰ افسران کدھر ہیں؟ کوئی سرکاری طور پر کسی افسر نے آپ سے رابطہ کیا ہو یا آپ کے اپنے اعلیٰ افسران نے جو ہے وہ آپ کو یقین دہانی کرائی ہو؟ کیا آپ کے پاس اپڈیٹس ہیں؟ میڈم یہ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ اتھارٹی ہے جی ٹیفٹا کی, جسے ٹیفٹا شارٹ فارم میں کہتے ہیں جی, اس کے ہم 6500 ملازمین ہیں جی جو کہ سراپا احتجاج ہیں, اس لیے کہ ہمارے کچھ مطالبات تھے جو کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک الاؤنس دیا پورے پنجاب کے ملازمین کو, ٹھیک ہے, مہنگائی کی وجہ سے جسے ڈسپیرٹی الاؤنس کہا گیا. اچھا ڈسپیرٹی الاؤنس یہ 25% دیا گیا 2021 کے اندر, جی جون 2021 میں, اور مارچ کو پھر دوسرا ایک الاؤنس دیا گیا 15%, جی وہ 2022 میں دیا گیا, 2022 میں دیا گیا. اچھا تو ہمارے جو دوسرے ملازمین ہیں ہمارے ساتھ جو کام کر رہے ہیں, ورکنگ کر رہے ہیں ایک ہی ڈپارٹمنٹ میں, تو یہ الاؤنسز ان کو مل رہے تھے جو سول سروینٹس ہیں, جو اتھارٹی کے ملازمین ہیں انہیں یہ الاؤنسز نہیں دیے جا رہے تھے. اچھا, تو یہ ڈسپیرٹی ختم کرنے کے لیے اس نے ڈسپیرٹی بڑھا دی. تو ہم نے محکمے کو بار بار 18 مہینے سے مسلسل لیٹر لکھے کہ ہمیں بھی یہ الاؤنسز دیے جائیں, کیونکہ ہمارا ڈپارٹمنٹ ایک اسپیشل انسٹیٹیوٹ ہے, اور جتنے بھی اسپیشل انسٹیٹیوٹ ہیں ہمارے ڈپارٹمنٹ کے علاوہ وہ تمام یہ الاؤنسز لے رہے ہیں. تو ہم نے اپنے ڈپارٹمنٹ کو بار کہا, ہم نے 37 ڈیز کا پروٹیسٹ بھی کیا اس حوالے سے, اپنے ادارے بند کیے. اس کے بعد ہمیں ڈپارٹمنٹ نے پھر بلایا, تو ہم نے دھرنے کا اعلان کیا کہ ہم لاہور دھرنا دینے جا رہے ہیں 26 اگست کو. 26 اگست کو تو انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ دھرنا نہ دیں, ایک کمیٹی بنا دی گئی ٹیفٹا کی ہائر اتھارٹی کی. انہوں نے ہمارے ساتھ ان رائٹنگ میں ایگریمنٹ سائن کیا کہ ہم انشاءاللہ 3 سے 4 ویک میں یہ آپ کا میٹر سالو کر دیں گے. لیکن اس کے باوجود یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکا. ہماری اتھارٹی نے جن رائٹنگ ہمیں ایگریمنٹ کیا اس کے باوجود بھی ہم نے 1 ہفتے کا اور مزید ٹائم دیا, اس میں بھی انہوں نے ہمارا مسئلہ حل نہیں کیا. تو پھر ہم سراپا احتجاج یہ پورے پنجاب سے اٹک سے لے کے رحیم خان تک ہمارے 400 ادارے ہیں ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہنر پرووائڈ کرتے ہیں, اسکل لیبر تیار کرتے ہیں. یہ لیبر پوری دنیا میں جا کے کام کرتے ہیں, ہنر کی وجہ سے ایک اچھا خاصا زر مبادلہ پاکستان کو بھیجتے ہیں, اور پاکستان کے جو ہمارے حکمرانوں کے جو ایوان ہیں انہی زر مبادلہ سے چل رہے ہیں. لیکن ان ٹیچروں کی کوئی بات نہیں سنی گئی. تو دل آخر ٹیچر جو 6500 ملازمین ہیں, 6500 خاندانوں کا مسئلہ تھا, یہ سراپا احتجاج انہوں نے کیا اور یہ روڈ پہ نکلنے پہ مجبور ہوئے. اور ہم مسلسل
आज छठा दिन है हमें हड़ताल को और धरना दिया हुआ हमने लाहौर में। किसी ने कोई आपसे रब्ता नहीं किया? पंजाब असेंबली के बिल्कुल सामने बैठे हैं आने वाले ऐवानों में जाने वाले वो लोग जो आपसे वादे वहीद करके वोट लेते हैं, जो आपके आला अफसरान हैं, जिन्होंने आपको इस बेस पर जो है वो हायर किया कि आप मुल्क के मेमार तैयार करें, फ़न सिखाएं, लोगों को इस काबिल बनाएं कि वो इंटरनेशनल लेवल पे जाकर कोई एज अ इलेक्ट्रिशियन, कोई एज अ प्लम्बर, कोई एज अ जो है वो अपना फ़न दिखाए। हैंडी क्राफ्ट का इतना काम है और स्विंग और चीज़ें बहुत सारी जो है वो इन्वॉल्व हैं, तो किसी ने भी रब्ता करने की कोशिश नहीं की? 3 से 4 दिन हो गए आपको। नहीं, यही तो अफसोस हमें इसी बात का है कि मौजूदा हुकूमत ने जो कि इमरान खान साहब की है, उन्होंने ये शऊर दिया आवाम को कि निकलो अपने हक की खातिर निकलो, जहाँ आप मजलूम हैं आप अपने हक की खातिर आवाज बुलंद करें, धरना दें, अपनी आवाज हुक्मरानों तक पहुंचाएं। तो अलमिया और दुख इसी बात का है कि इसी गवर्नमेंट के होते हुए ये मामला हो रहे हैं। जो खान साहब का विजन है हम तो उसके मुताबिक निकले, हम अपने हक के लिए बाहर निकले। तो उन्हीं की गवर्नमेंट में, खान साहब की गवर्नमेंट में उन्हीं के विजन को सबूताज किया जा रहा है। अच्छा, ये भी तो हो सकता है ना, ये भी तो हो सकता है कि विजन तो ठीक है लेकिन जो आगे काम करने वाले लोग हैं वही गफलत के जो है वो शिकार हों और जानबूझ के भी ये सब कुछ किया जा रहा हो। बहरहाल ये एक तो अलग मौक़िफ़ है, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि अभी आप कब तक जो है वो ये धरना जारी रखेंगे और आपका मुतालबात जो है वो अब किसी, अगर कोई आला अफसर आपसे रब्ता करता है तो पहला मुतालबा क्या होगा? मैडम, पहले तो हमारे ये मुतालबात थे कि 25% 15% के हवाले से। अच्छा। उल्टा मुज़ाकरात किया हमारे लिए पास, यहाँ कमेटी आई हमारे डिपार्टमेंट से, उन्होंने हमसे यहाँ पर 2 असिस्टेंट कमिश्नर साहब, एक असिस्टेंट कमिश्नर लाहौर सिटी और असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार की मौजूदगी में और पताफी साहब मुशीर वज़ीर आला पंजाब की मौजूदगी में प्रेस क्लब के अंदर हमारे मुज़ाकरात होते हैं, जो वहाँ पे बातचीत होती है। हमारा हनीफ पताफी साहब की बात कर रहे हैं आप? हनीफ पताफी साहब जी खान वाले, ठीक है, तो उनकी मौजूदगी में ये मामला सेटल होता है। फिर हम डिपार्टमेंट में जाते हैं, उन्होंने कहा जाके नोटिफिकेशन ले लें। हम नोटिफिकेशन लेने जाते हैं, हमारा डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन देने की बजाय उल्टा हमें थ्रेट किया और हमारे पूरे पंजाब के अंदर 24 लोगों को इन्होंने ट्रांसफर कर दिया। एक बंदा जो सियालकोट में बैठा हुआ है उसे राजनपुर ट्रांसफर कर दिया, राजनपुर वाले को सियालकोट ट्रांसफर कर दिया। ये तो डिपार्टमेंट के हाल है कि वो अपना हक लेने के लिए आए हैं, आप उन्हें हक देने की बजाय उनके साथ इंतकामी कार्रवाइयां हमारे साथ शुरू कर दी गई हैं। और हमें आगे यह कहा जा रहा है कि आपके तो टर्मिनेशन के ऑर्डर भी निकल रहे हैं, आपको पीड़ा भी लगाया जाएगा। इस तरह की बातें हमारे साथ हमारा डिपार्टमेंट कर रहा है। तो बात ये है कि इस वक्त अगर आपका मसला जो है वो बातचीत से, टेबल टॉक से हल होता है तो वो हल करवाना ज़रूरी है। आपका तो मुतालबा, आप तो ज़ाहिर है कि पूरा मन एहतजाज कर रहे हैं, आपका मुतालबा तो ठीक है, तो और लोगों को अलाउंस दिया जा रहा है तो हमें भी दे दें। और आप लोगों ने तो बात करने की काफ़ी हद तक कोशिश भी की, चलें जी हम भी कोशिश करते हैं। हनीफ पताफी साहब से मैं ख़ुद भी ज़ाती तौर पर बात करती हूँ, ऐसे शख्सियत वो नहीं है कि हमारी बात को जो है वो टाल दें। इंशाअल्लाह ताला आपके इस मसले का जो है वो कोई हल निकालते हैं ताकि आप लोग और ये ख़वातीन, हमारी असातिज़ा, हमारे लिए काबिल एहतराम है आप तमाम लोग जो आप इतने दिनों से धरना दे के बैठे हुए हैं। तो कोई और मैसेज आप देना चाहेंगे, कोई बात करना चाहेंगे? मैडम, मैं इतना बताना चाहूँगा कि यहाँ पर ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 19 तक की मेल फीमेल, वो फीमेल जो शीरखार बच्चे अपने लेके लाहौर के इस वक्त तब्दील होते हुए मौसम की जो है थपेड़े बर्दाश्त कर रही हैं, रोड पे बैठी हैं, रातें यहाँ गुजार रही हैं, डेंगू का खतरा है हमें उसके अलावा जो थ्रेड्स हैं वो अलग हैं। और ये पूरे पंजाब से लोग निकले हैं अपने हक के लिए, लेकिन उसके बावजूद इनके मसाइल हल नहीं हो रहे। कोई बात नहीं, मुश्किल दौर कौमों पर ही आता है और कौमें अपनी बहादुरी से इस मुश्किल दौर को फेस करती हैं। हमें अपनी बहादुरी को नहीं छोड़ना और अपने मुतालबात हमारे अपनी जगह पर हैं और इंशाअल्लाह ताला आपके ये मुतालबात जो है हमारे प्रोग्राम के बाद माने भी जाएंगे और हम तब तक आवाज़ उठाते रहेंगे आपके लिए जब तक आपके मुतालबात पूरे नहीं होते। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे मुल्क के असातिज़ा और वो असातिज़ा कि जो आपको हुनर सिखा रहे हैं काबिल एहतराम हैं। हर वो उस्ताद जो किसी को तालीम देता है, मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिसने एक लफ्ज़ भी सिखा दिया वो भी उस्ताद है। और उस्ताद का इतना दर्जा, इतना मुकाम है कि आपके सामने से अगर आपके उस्ताद गुजर रहे हो तो आप खड़े होकर अदबन उनका एहतराम करते हुए, और अगर वो बोल रहे हैं तो खामोशी से उनको तब तक सुना जाए जब तक वो अपनी बात को ख़त्म ना कर लें। ये वो चीज़ें थी जो हमें सिखाई गई, ये वो चीज़ें थी जो हमें हमारे घर से और अपने स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से सिखाई गई। लेकिन मुझे आज बड़ा अफसोस होता है जब मैं अपने असातिज़ा को, अपने डॉक्टर्स को, अपने जो है वो पैरामेडिक स्टाफ को कभी किसी को धरने देते हुए माल रोड लाहौर पर देखती हूँ, और कभी मैं ख़ुद भी उस एहतजाज में शामिल होती हूँ कि जहाँ पर हमारे सहाफ़ियों के साथ जो है वो कोई नाइंसाफ़ी होती है।
یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم جس پر بہت بڑا سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں کہ ہم سب آج ایک ہی کیٹیگری میں کھڑے ہیں جہاں پر ہم احتجاج کر رہے ہیں، اپنے حق کے لیے، انصاف کے لیے جو ہے وہ آواز بلند کر رہے ہیں، لیکن سننے والے لوگ جو ہے وہ شاید سننا نہیں چاہتے ہیں. لیکن یہ آواز اس وقت تک بولتی رہے گی جب تک ایک سانس بھی، اور سانس کا آخری لمحہ تک اس جسم میں باقی ہے، یہ آواز تب تک ایک غریب آدمی کے لیے، ایک عام آدمی کے لیے بلند ہوتی رہے گی کوہ نور نیوز کے اس پلیٹ فارم سے، اور انشاءاللہ ہم یہ آواز بلند کرتے رہیں گے. اچھا سلمان، آپ کیا کہتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ مذاکرات حل ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ موقف جو ہے وہ ان کا بھی یہ ہے کہ اب ہمیں ریٹن فارم میں جو ہے وہ یہ تمام چیزیں دی جائیں، جبکہ گورنمنٹ کا یا جو ہے سرکاری طور پر وہ کہتے ہیں کہ الاؤنس ظاہر ہے کہ کروڑوں روپے کا ہے، تو اس میں کچھ وقت تو لگے گا، کچھ ٹائم تو لگے گا، ان کی ہمیں کچھ وقت دیں. تو آپ کیا کہتے ہیں پھر دونوں طرف سے جو ہے ایسے ہی معاملہ چلتا رہے گا؟ نبیہ دیکھیں، اگر گورنمنٹ کی جانب سے، پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے کہ جو الاؤنس ادا کر دیا جائے، تو پھر اس کو دینے میں کیا قباحت ہے؟ جب آپ لگتا ہے نا، دیکھیں فائنانس ڈپارٹمنٹ میں جب چیز ٹرانسفر ہوتی ہے تو وہ لوگوں تک پہنچنے میں کچھ ٹائم تو لیتی ہے. بالکل لگتا ہے، لیکن نبیہ پھر باقی جو ڈپارٹمنٹس ان کو بھی نہ دیتے، اکٹھا سب کو ایشو کر دیتے نا. ہاں یہ بھی ہے. اب 2021 کا انہوں نے بتایا کہ 25% الاؤنس ہے ڈسپیرٹی، تو وہ 25% کو کیا لگنے میں 1.5 سال لگے گا. دیکھیں 2022 تو اینڈ ہونے والا ہے، جون 2021 میں 25% الاؤنس کی منظوری گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے دے دی گئی. یہاں لوگ پورے پنجاب سے آ کے بیٹھے ہیں. نبیہ کیا کریں، اب پیٹ ہے، بچے پالنے ہیں، انہوں نے اپنے گھر کے خرچے چلانے ہیں، گھر کا رینٹ دینا ہے، تو جب تک اپنے حق کے لیے باہر نہیں نکلیں گے، کیونکہ ہمارے پاکستان میں، ہمارے اسپیشلی پنجاب کی میں بات کروں تو یہ ایک ٹرینڈ چل چکا ہے کہ آپ کو اپنا حق سڑکوں پر خوار ہو کے ملے گا. گورنمنٹ آپ کی بات ویسے نہیں سنے گی جب تک آپ اپنے بچوں کو لے کر سڑکوں پر نہیں آئیں گے، آپ بھوکے پیاسے سڑکوں پر نہیں بیٹھیں گے. گرمی ہو، سردی ہو، موسم ہو، آپ کو دہشت گردی کا خطرہ ہو، کسی بھی طرح کے معاملات ہوں، آپ نے سڑکوں پہ آ کے ذلیل و خوار ہونا ہے. آپ نے 10 دن وہاں کی دھول چاٹنی، پھر جا کے آپ کی بات شاید سنی جائے. وہ بھی کنفرم نہیں کہ سنی جائے گی یا نہیں. کنفرم نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں یہ کب تک کیا ہوتا ہے. سلمان، ہم تو دعا کر سکتے ہیں اور آواز بلند کر سکتے ہیں، اور یہ آواز بلند ہوتی رہے گی جب تک ان اساتذہ کے لیے، جب تک ان کے مطالبات نہیں مانے جاتے. لیکن میرے پاس جو میرے سورس واوثوق ذرائع بتاتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان کے مطالبات تقریباً مان لیے گئے ہیں، اور ان کے جو الاؤنسز ہیں وہ ان کو دیے بھی جائیں گے سرکار کی طرف سے. لیکن کچھ وقت ہے، کچھ ڈیلے ہے، جس کی وجہ سے انہیں کہا یہ گیا ہے کہ اپنا دھر ختم کر کے اپنے اپنے کام پر جائیں. یہ الاؤنس آپ کو مل جائیں گے اگر بالفرض یہ آپ کو اتنے ٹائم جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ریٹن فارم میں ساری چیزیں دیں، تب ہم یہاں سے اٹھیں گے. تو ریٹن فارم میں جو ہے وہ ابھی سرکار دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ سارے معاملات جو ہے وہ اسی طریقے سے چل رہے ہیں، لیکن آنے والے وقت میں ان کے مطالبات ماننے کے لیے کوششیں جاری ہیں. اور اس پروگرام کے بعد انشاءاللہ یہ میں نے وعدہ کیا ہے، اگر ہمارے جو ہے وہ شاہد رضوان صاحب جنرل سیکرٹری آل پنجاب الائنس کے، تو ان سے وعدہ کیا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ یہ کام کروائیں گے، تو انشاءاللہ ضرور کروائیں گے. اس پروگرام کے تھرو یہ آواز بلند ہوتی رہے گی، اور ہم خود بھی جو ہے وہ اس کے لیے ایفرٹ ضرور کریں گے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، آج کا پروگرام بس یہیں تک. کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی کی مدد ہو جائے، کوشش یہی ہوتی ہے کہ یہ آواز اعلیٰ حکام تک پہنچ جائے. جہاں تک رسائی ہے وہاں تک بات کرنے کی کوشش بھی کریں گے، اور ایک عام آدمی کو انصاف دلانے کی بھرپور کوشش میں جس حد تک جو ہے وہ ہمیں اپنی آواز بلند کرنی پڑی وہ بھی کریں گے. لیکن ایک بات بتا دوں، میرے پروگرام کا مقصد تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے اصلاح ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان. کل صبح یہیں پر دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.